دیکھے یہ قابل احترام سرا صلی اللہ رسول الکریم اما بعد فوز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی صدق اللہ المولانا العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان للہ و ان الیہ راجعون صلی اللہ رسول الکریم اما بعد فوز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی صدق اللہ المولانا العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان للہ و ان الیہ راجعون میرے پاکستانی السلام علیکم و رحمہ و برکہ میرے پاکستانیوں آج پاکستان کے ایک سپوت جو شہادت کا وہ مرتبہ اللہ نے ان کو عطا کیا ہے کہ جس کے لیے لوگ ترستے اور وہ میراث آل بیت ہیں. ایک ماں جس نے پہلے اپنے ایک بیٹے کو اور اپنے شوہر کو گنوایا, پہلی شہید کی ماں, اب دو شہیدوں بیٹوں کی ماں. پاکستان کا وہ فخر جو کلمہ حق کے لیے, سچ کے لیے سب کچھ کا قربان کر گیا. اس کی جست خاکی کینیا سے ابھی پہنچی ہے اور یہ گھس بیٹھی ہے. یہ بدبخت کمبخت حکمران جو اقتدار کے نشے میں اندھے ہو چکے ہیں, انہوں نے جہاز کے پاس اپریل کا ایریا انٹیریئر نے, منسٹری نے کارڈن آف کیا تھا وہاں پہ, اور تو چھوڑے کہیں پہ ہمیں جانے نہیں دیا. میرے ساتھ فواد چودھری صاحب تھے, شوزف کیول میری بہن تھی اور باقی پارلیمنٹیرینز بھی تھے, ملیکہ بخاری صاحبہ بھی تھی, مراد سعید صاحب کو بھی نہیں جانے دیا.
اور اب ان کی ایمبولنس پہ جسد خاکی کو رکھ کے ان کے گھر ان کی والدہ اور ان کے پیاروں کے پاس لے کے جا رہے ہیں. میرے پاکستانیوں مرنا ہم سب نے ہیں, آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک بنی نوع انسان آئے اور چلے گئے, آگے بھی آئیں گے اور چلیں گے, چلے جائیں گے, ہم بھی پتہ نہیں کب بلاوا آئے. لیکن میرے پاکستانیوں یہ قوم اور انسانیت کے لیے مثالیں وہ ہیں جنہوں نے سب کچھ قربان کیا لیکن ظالم کے آگے سر نہیں جھکایا, اپنی قیمت نہیں لگائی, اپنی نسلوں کا, اپنی بنیاد کا, اپنے ایمان کا, اپنے عقیدے کا, اپنے روایات اور اقدار کا اور حق اور سچ کا سودا نہیں کیا. وہ لوگ ہمیشہ یاد رکھے جائیں گے, تاریخ ان ناموں سے بھری ہوئی ہے. وہ بھی تھے جو اقتدار کے نشے میں فرعون اور قارون کی طرح آئے اور ذلیل و خوار ہو کے چلے گئے. میرے پاکستانیوں, قوم آج پوچھنا چاہتی ہے کہ اس کا گناہ کیا تھا, یہ کیوں بھاگ رہا تھا, اس کے پیچھے کون تھا. اس قوم کے بیٹے نے جس نے عہد کیا تھا کہ میں پاکستان اور پاکستان کی بنیاد کے حوالے سے سچ بولوں گا, نہیں بکا, نہیں ڈرا, یہ قوم جاننا چاہتی ہے کیا آج اس قوم میں یہ ہوگا جو سچ بولے گا, جو اس ملک کا وفادار ہوگا اس کو رسوا کیا جائے گا, ذلیل کیا جائے گا, مارا جائے گا, ڈرایا جائے گا. اس کی بیٹی آج پوچھ رہی ہے کہ کون تھے ان کی والدہ, ان کی بیوی, میرے بھائی کے بچے. آج ہر پاکستانی پوچھ رہا ہے, اگر حق اور سچ کہنا گناہ ہے تو پھر ہم سب کو مار دیں, مار دیں کہ صحیح ختم ہو جائے. لیکن کب تک, کتنے بے گناہوں کو ماریں گے یہ لوگ, ان کی اپنی اولادیں نہیں, بد دعائیں بھی نہیں دے سکتے. میرے گھر سے بھی شہیدوں کے جنازے نکلے اور میری والدہ بھی کہتی تھی کہ بیٹا بد دعا نہیں دے سکتا, وہ بھی جس نے یہ کیا اس کی ماں ہوگی, اس کا باپ ہوگا, اس کی بیوی بچے ہوں گے. اب یہ جو نشے میں دھت ہیں یہ بھول گئے کہ ان کی بھی اولادیں ہیں, یہ بھول گئے کہ ان کے پاس بھی وہی عام جیسے کسی انسان کی طرح جسم جو ہے وہ عام انسانوں کا ہے. کیا موت صرف ان کو آئے گی جن کو یہ مارنا چاہیں گے؟ ایسے نہیں ہے میرے پاکستانیوں. انہوں نے اپنا حق ادا کیا اور شہادت کا اعلیٰ ترین رتبہ پا کے اللہ کے دربار میں انشاءاللہ وہ سرخرو ہوگا. قوم کو ایک نئی سوچ دے کے چلا گیا وہ. سلام ہے اس ماں کو, سلام ہے اس باپ کو جس کا یہ ثبوت تھا, سلام ہے ان تمام کلمہ حق پڑھنے والے اور حق اور سچ کے جو دائی ہیں, جو کھڑے ہوئے ڈٹے ہوئے, جو نہیں بک رہے, جو نہیں جھک رہے, جو نہیں ڈر رہے, جن کی قیمت نہیں لگا پا رہی ہے. اور یہ جنگ اپنی نہیں ہے, ہم آپس میں دست و گریباں خیر ہم استعمال کر رہے ہیں, اس ملک کی بنیادوں کے خلاف سودے ہو رہے ہیں, اس ملک کی آنے والی نسلوں کو خیروں کی سوچ, دجالی سوچ کے تابع کیا جا رہا ہے. اس ملک کی عزت, ناموس, روایات, اقدار, اس ملک کی خداری کہ یہ بدبخت غیروں کی سوچ پر چل کے سودے کر رہے ہیں. ایٹم بم آپ کے ملک کے اندر کی تمام وہ ایمانی سوچ, طاقت, ہر چیز کو وہ سودا کرنے لگتے آئے ہیں. اسرائیل کو تسلیم, فلسطین سے منہ پھیر لیا گیا. ناموس رسالت کے حوالے سے
خیروں کے گلے لگ کے میکرون کی کلاسک ایگزامپل ہے. ہر وہ چیز کر رہے ہیں جس سے میری دردی ماں کو نقصان پہنچایا جائے. ایک شخص ہے مرد کلندر عمران خان جو قوم کو 26 سال سے بتا رہے ہیں کہ اس ملک میں انسانیت، انصاف، خودداری اس کو پروموٹ کرنے اور اس کو عام پاکستانی کو کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اتی اللہ و اتی رسول مدینہ کی ریاست، یہ سوچ وہ اس لیے دے رہے ہیں کہ میرے عام پاکستانیوں کے عزتوں کے جنازے تھانے کچہریوں میں نہ نکلیں، ہسپتالوں میں وہ ذلیل اور رسوا نہ ہو. خیر ہمارے فیصلے نہ کریں، قوم کو مقروض در مقروض میرے ملک کے، میری بنیادوں کے فیصلے دشمن نہ کریں. میں خوددار ریاست بنوں، خیرت والی قوم بنوں تاکہ لوگ مجھے سلام کریں، اور بتوں کو پوجنے والے وہ اپنی عزت اور ناموس کے لیے کھڑے ہیں اور مسلمان جھک رہے اور بک رہے. یہ کیا درس دے رہے ہیں آنے والی نسلوں کو؟ میرے پاکستانی اور رب کا واسطہ ہے، یہ دیکھ لیں، یہ جس نے خاکی اور وہ شہید، چاہے وہ افواج پاکستان کے، لا انفورسنگ ایجنسی کے، عام پاکستانی ہیں، وہ جو جیلوں میں، وہ بیوائیں، وہ یتیم، نادار، مسکین، عام پاکستانی، وہ شریف اور وہ کراچی کے لوگ جن کو کڑائیوں میں، لکڑی کے ٹالوں میں جلایا گیا، جن کو ٹارچر سیلوں سے گزرنا پڑا، ہر کراچی کے گھر کو ٹارگٹ کیا گیا، بلوچستان کے ساتھ جو ہوا، فاٹا کے ساتھ، فارمر فاٹا پشتونوں کے ساتھ جو ہوا، سرائی کی بیلٹ کے ساتھ جو ہوا، سینٹرل پنجاب میں عام پاکستانی کی عزت کا جو کلوار ہوا، سندھ کے ساتھ جو ہوا، گلگت بلتستان، کشمیر. اور میرے بھائی یہ ملک ہمارا ہے، یہ لوگ ہمارے ہیں، میں خیروں سے کیا گلہ کروں؟ کوفے میں اپنوں نے اہل بیت کے ساتھ سب کچھ کیا، ادھر اپنے کر رہے ہیں، کس سے مانگے مدد؟ اللہ کے سوا کوئی مدد نہیں کر سکتا، لیکن اللہ اور اللہ کے محبوب نے ہمیں ایک راستہ بنایا، بتایا ہوا کہ حق اور سچ کے راستے پہ چلو، سچ بولو، مت جھکو، مت بکو، مت ڈرو. زندگی اور موت، عزت ذلت رب کے اختیار میں ہے، ان بدبختوں کے اختیار میں نہیں ہے. نہیں ڈرنا قوم نے، انشاءاللہ ان کا مقابلہ کریں گے رب ذوالجلال کے فضل سے. میں سلام پیش کرتا ہوں عمران ریاض خان کو، میں سلام پیش کرتا ہوں سمیع ابراہیم کو، میں سلام پیش کرتا ہوں صابر شاکر بھائی کو، میں سلام پیش کرتا ہوں ان جرنلسٹ کو، ان پاکستانیوں کو، ان پولیٹیکل ورکرز کو، ان جوانوں کو، ان ماؤں بہنوں کو، ان بیواؤں یتیموں کو جو اس ملک کی عزت ناموس کے لیے اپنا سب کچھ گوا گئے لیکن ڈر نہیں رہے. نہیں ڈریں گے میرے رب ذوالجلال کے فضل سے، نہیں ڈریں گے. ڈر صرف رب کا ہے، یہ بچوں کو بھی بتایا ہوا ہے. اللہ سے ایمان اور شہادت اور عزت کی موت مانگی ہے. کتنے لوگ مارو گے؟ میرے رب ذوالجلال کے فضل سے دن گنے جا چکے ہیں. پاکستانی قوم جمعے کو 28 تاریخ کو خان صاحب نے لانگ مارچ کی کال دی ہے، آؤ اٹھو ان بدبخت و حرام خوروں کو، ان قوم کے غداروں کو، لٹیروں کو، آئیں ان کو ایک ایسی مثال بنائیں کہ آنے والی نسلیں ان کو یاد کریں، تاکہ آئندہ میرے دھرتی ماں کے ذرے ذرے کی حفاظت ان کی پہلی ترجیح ہو جو حکمران ہو، وہ کسی کی عزتوں، کسی کی زندگیوں، کسی کی بنیاد اور اس ملک کی سالمیت، اس ملک کے آئین اور اس ملک کا جو پاسی ہے اس کو ذلیل اور رسوا کوئی نہ کر سکے. میرے پاکستانیوں، خدا کا واسطہ ہے، جاگو اس سے پہلے کہ یہ بدبخت اس قوم کو
خیروں کے ہاتھوں بیچ دیں گے. انشاءاللہ مایوسی گناہ اور کفر ہے. انشاءاللہ حق اور سچ کی جیت ہوتی ہے. پاکستان اور پاکستانی قوم اس مہندہار سے نکلے گی اور میرے رب ذوالجلال کے فضل سے قوم ایک قوم بنے گی اور ان شہیدوں کی قربانی رائے گاہ نہیں جائے گی. اللہ اس دھرتی ماں کو سلامت رکھے. اللہ شہیدوں کو یا اللہ ان کے درجات بلند کر اور یا اللہ ان کے لوائقین کو یا اللہ اجر عظیم دے اور یا اللہ میری دھرتی ماں کو ہمیشہ تا قیامت سلامت رکھ اور یا اللہ اس ملک کے اندر فساد پھیلانے والے, اس ملک کے خدار, اس ملک کے حرام خور, اس ملک کے ظالم یا اللہ ان کو اپنے شکنجے میں لے لے اور یا اللہ عمران خان کو یا اللہ زندگی میں برکت ڈال اور ان کو دو تہائی اکثریت سے یا اللہ اقتدار دے کے اس ملک کو ایک ایسی طاقت بنائے اللہ جس پر روزے محشر امام الانبیاء خاتم النبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی فخر کرے. میرے پاکستانیوں ڈٹنا ہے, ڈٹنا ہے, کھڑے ہونا ہے, ان کو مثال بنانا ہے انشاءاللہ. انسانیت, پاکستان, پاکستان کے شہدا, یہ قوم کا بیٹا ہمیشہ ہمیشہ انشاءاللہ زندہ رہے گا. انسانیت, پاکستان, عمران خان, پاکستانی قوم زندہ باد اور پائندہ باد.